अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद हसन आस, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। अल्लाह ने इंसान को इख्तियार दिया है कि वो दुनिया की लज्जतें हासिल कर ले या आखिरत के अजर के लिए कोशिश करे। शुक्र करने से ज़्यादा मिलता है, और जब तुम्हारे रब ने ये खबर दी कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो तुम्हें ज़्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो याद रखो बेशक मेरा अजाब सख्त होता है। जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि उसके अलावा कोई भी उसकी ज़रूरत पूरी करने वाला नहीं, तो अल्लाह भी अपने बंदे को मायूस नहीं लौटाता। अगर इंसान साबिर हो तो उससे की गई हर ज़्यादती का जवाब अर्श से आता है। जब आप अपनी बात बताने और जज्बात की वजाहत देने में नाकाम हो जाएं, तो उस वक्त सब कुछ अल्लाह पे छोड़कर पीछे हट जाना चाहिए। अल्लाह के ख़जानों में सबसे कीमती चीज़ राह हिदायत है। या अल्लाह, मेरी बहुत सी दुआएं तेरे कुन फायकून की मुंतज़िर हैं, अब तो फरमा दे कुन, अब तो फरमा दे कुन। सब कुछ अल्लाह की ज़ात पर छोड़ कर देखें, फिर देखें कैसे अल्लाह आपके रास्ते आसान करता है। अपनी चाहत बस यही रखें जो अल्लाह चाहे। अगर आपका ज़मीर और नीयत साफ़ है तो इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई आपको अच्छा कहे या बुरा। आप अपनी नीयत पर जांचे जाएंगे, दूसरों की सोच पर नहीं। हकीकी दर्द वो है जो दूसरों को दर्द में देख कर मिले, वरना अपना दर्द तो जानवर को भी महसूस होता है। लोगों के बदले हुए मिजाज ही तो हमें इंसान बनाते हैं, वरना तो हम समझ ही ना पाएं कि ज़िंदगी कितनी मुश्किल है। कभी कभी ढेरों लफ्ज़ होने के बाद भी बोलने को दिल नहीं चाहता, ना बताने के लिए, ना जताने के लिए, ना ही हमदर्दी के लिए। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लोगों की बातें पत्थरों की तरह होती हैं, उनको पीठ पर लाद लोगे तो ये पीठ टूट जाएगी। उनको अपने कदमों तले एक ब्रिज बना लो तो इन पर चढ़ के बुलंद होते जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो आदमी सूरह मुज़म्मिल पढ़े अल्लाह ताला उससे दुनिया और आखिरत की तंगी दूर कर देगा। मौत इंसान को ज़रूर मार सकती है, मगर अच्छे इखलाक वाले हमेशा ज़िंदा रहते हैं, दिलों में भी, लफ्ज़ों में भी और दुआओं में भी। खुशियों का ताल्लुक़ आपके हालात से नहीं, आपके फ़ैसलों से है। अकेले में अल्लाह को याद करो, परेशानी में दुरूद शरीफ पढ़ो, उदासी में या हय्यो या कयूमों पर हो, खुशी में या रहीमों पर हो। दोस्तों, झांकने की बेहतरीन जगह अपना गिरेबान और रहने की सही जगह अपनी औकात है। आसमान पर निगाह ज़रूर रखो, मगर ये मत भूलो कि पाँव ज़मीन पर ही रखे जाते हैं। जब आप रब से मोहब्बत करते हैं तो आपके दिलों में सिर्फ उन्हीं लोगों को बसने देता है जो आपकी मोहब्बत के अहल हैं। किसी की ज़िंदगी में रहने के लिए भीख ना मांगा करें, बात करें, अपना दामन साफ रखें। फिर भी नज़रअंदाज हों तो खामोशी से एक तरफ हो जाएं। बस इसी को इज़्ज़त नफ्स कहा जाता है। और दोस्त वो है जो दोस्त का हाथ उसकी परेशानी और तंगी में पकड़ता है। उन लोगों से मत डरो जो अपना बदला लेना जानते हैं, बल्कि उन लोगों से डरो जो अपना मामला अल्लाह पर छोड़ देते हैं। औलाद की वफ़ा बुढ़ापे में पता चलती है, बहन की वफ़ा जवानी में पता चलती है, भाई की वफ़ा शादी के बाद पता चलती है, शौहर की वफ़ा बीवी की बीमारी में पता चलती है, बीवी की वफ़ा शौहर की गुर्बत में पता चलती है, दोस्त की वफ़ा मुसीबत में पता चलती है। तन्हा होना ये नहीं होता कि आपके पास कोई नहीं है। तन्हा होना दरअसल ये होता है कि सब आपके पास है लेकिन आपका कोई नहीं है। जिस कदर जिसकी कदर की उस कदर बेकदरे हुए हम। इंसान के 3 हिस्से हैं, उनमें से एक हिस्सा अल्लाह का, एक अपना, एक हिस्सा कीड़ों का। बस जो हिस्सा अल्लाह का है वो रूह है, जो हिस्सा अपना है वो अमल है, और जो कीड़ों का है वो जिस्म है। इंसान मायूस और परेशान उस वक्त होता है जब अपने रब को राज़ी करने की बजाय लोगों को राज़ी करने में लग जाए। कभी कभी ज़िंदगी उस जगह आ पहुंचती है कि आगे कोई रास्ता नहीं और वापसी का तस्वर कोई नहीं। फिर मौजज़े होते हैं दुआओं से, और फिर कुन फायकून से तकदीर बदल जाती है। बस सब्र और अल्लाह पे भरोसा ज़रूरी है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक और बुलंद मर्तबा लोग अपनी बीवियों की इज़्ज़त करते हैं, और पस्त जहनियत और नीच लोग
उनकी तौहीन करते हैं। इंसान मायूस और परेशान उस वक्त होता है जब अपने रब को राज़ी करने की बजाय लोगों को राज़ी करने में लग जाए। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि सूरह इनाम जिस मरीज़ पर भी पढ़ी गई उसे अल्लाह ताला ने शिफा अता फरमाई। ज़मीन और अहले ज़मीन के दरमियान बिखरी अच्छी बातों और आदतों को ऐसे चुनो जैसे परिंदे ज़िंदगी के लिए रिज़्क चुनते हैं। और दोस्तों, जिस तरह दरख्त की कीमत उसके फल के हिसाब से होती है, उसी तरह इंसान की कीमत भी उसके इखलाक के हिसाब से होती है। अल्लाह से दोस्ती के बाद फिर एक वक्त आता है जब आपको तन्हाई से डर नहीं लगता, अकेले रहना बुरा नहीं लगता, आँख में से लोगों की वजह से आंसू नहीं गिरते, होंठों पर हर वक्त मुस्कुराहट रहती है, हमसे कोई बात करे या ना करे दिल मुतमईन रहता है। खुदाया मुझे कभी मेरे हाल पर मत छोड़ना, मेरा तेरे सिवा कोई नहीं। और दोस्तों, हर इंसान का दिल बुरा और बेवफा नहीं होता, बुझ जाता है दिया तेल की कमी से, हर बार कसूर हवा का नहीं होता। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मदद करना एक बहुत महंगा तोहफा है, इसलिए सबसे उसकी तवक्को नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि बहुत कम लोग दिल के अमीर होते हैं। आपने फरमाया, मुझे अफसोस इस बात पर होता है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, फिर भी इंसानों के जागने से पहले परिंदे जाग जाते हैं। और याद रखो दोस्तों, जो शख्स आपकी कदर नहीं करता उससे चुपचाप दूर हो जाना ही बेहतर है। या अल्लाह, मेरी हर सुबह का आगाज़ मेरी मेहनत तेरी रहमत, मेरी हरकत तेरी बरकत, मेरा सफ़र तेरी हिफाजत और हर शाम का इख्तिताम मेरी तौबा तेरी कबूलियत पर हो, तेरी कबूलियत पर हो। याद रहे दोस्तों, इंसान पे अच्छे बुरे वक्त आते रहते हैं, ये अदवार आपको डिफाइन नहीं कर सकते। आपको इन चीज़ों से ऊपर होना चाहिए और अपने ख्वाबों के लिए मेहनत करना पड़ती है, जान मारनी पड़ती है। लोग मसलों का आसान हल मांगते हैं और जब वो ना मिले तो वो मायूस हो जाते हैं। अल्लाह ताला को मायूसी बिल्कुल नहीं पसंद। हमारे कुछ मसले ऐसे होते हैं जिनको ठीक होने में लंबा अरसा लगना होता है, तो मनफी लोगों की तरह इस अरसे को मजलूम बन के अपने दुखों की कहानियां सुनाने की बजाय इंसान को आगे के बारे में अच्छा सोचना चाहिए। इसे इतना मस्बत बनाना चाहिए कि उससे मस्बत शुआएं फूटने लगें और वो जहाँ जाए उन मस्बत खुशगवार रोशनियों को बिखेरता जाए। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई भी लाजमी कर दीजिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, इवन फैमिलीज के साथ भी लाजमी शेयर कीजिए और रोजाना ऐसी खूबसूरत वीडियोस के हासिल के लिए हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हमें कहते हैं सैयद एहसनास। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हो आपका हामी व नासिर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद एहसनास और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। कुछ रिश्तों को मजबूत करते करते इंसान खुद टूट जाता है। कामयाबी पर मिठाई मांगने वाले तकलीफ़ों में नज़र नहीं आते। बाज़ लोगों के दिलों में वाकई सुराख होते हैं, जितनी भी मोहब्बतें डाल लें वो खाली ही रहते हैं। तुम क्या समझते हो मोहब्बत को? 4 हरफों में एक अज़ियत है। ना जाने क्यों लोग अच्छे लोगों को जल्दी खोने लगते हैं। दिल में आने का रास्ता तो होता है, जाने का नहीं होता। इसलिए इंसान जब दिल से निकलता है तो वो दिल को तोड़ कर निकलता है। ये दुनिया है जनाब, यहाँ पर मट्टी में मिलाने के लिए लोग कांधे पर उठा लेते हैं। धूप में बाप और चूल्हे पे माँ जलती है, तब जाके कहीं औलाद पलती है। सख्त हाथों से भी छूट जाती हैं उंगलियां, रिश्ते ताकत से नहीं मोहब्बत से थामे जाते हैं। सिखा न सकी जो उम्र भर तमाम किताबें मुझे, फिर करीब से कुछ चेहरे पढ़े और ना जाने कितने सबक सीख लिए। चेहरा देखकर इंसान पहचानने का हुनर था मुझ में। तकलीफ तो तब हुई जब इंसानों के पास चेहरे बहुत थे। नाकामी ये नहीं कि आप गिर जाएं,
بلکہ ناکامی تو یہ ہے کہ آپ دوبارہ اٹھنے سے انکار کر دیں۔ زندگی مسلسل امتحان ہے، یہاں 10 بار گرنے کے بعد 11ویں پر اٹھ کر کھڑے ہونے کا نام کامیابی ہے۔ رزق اور موت کا خوف نہ رکھو، یہ اللہ کا اختیار ہے، نہ کوئی رزق چھین سکتا ہے نہ موت دے سکتا ہے سوائے اللہ پاک کے۔ جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پہ بہک گئے۔ دوستو یاد رکھو، قربانی کے بنا کچھ بھی پانا ناممکن ہے، کیونکہ ایک سانس لینے کے لیے بھی پہلے سانس چھوڑنی پڑتی ہے۔ دولت ایک ایسی تتلی ہے جسے پکڑتے پکڑتے آدمی اپنوں سے بہت دور نکل جاتا ہے۔ آپ جس کے ساتھ جتنا مخلص ہوں گے وہ آپ کو اتنا ہی زوردار تھپڑ مارے گا کہ آپ کی مخلصی بھی حیران رہ جائے گی۔ اور یاد رہے، جن کی کوئی عزت نہیں ہوتی وہ دوسروں کو بے عزت کر کے فخر محسوس کرتے ہیں۔ جب اپنوں کے درمیان بیٹھے ہوئے آنکھیں پانی سے بھر جائیں، منہ چھپا کر آنسو صاف کرنے پڑیں اور چہرے پر زبردستی کی مسکراہٹ سجانی پڑے، تب زندگی سے زیادہ بے رحم کچھ نہیں لگتا۔ ہم کیا ہیں یہ صرف ہم ہی جانتے ہیں، لوگ تو صرف ہمارے بارے میں اندازہ ہی لگا سکتے ہیں۔ جنہیں خواب دیکھنا اچھا لگتا ہے انہیں رات چھوٹی لگتی ہے، اور جنہیں خواب پورا کرنا اچھا لگتا ہے انہیں دن چھوٹا لگتا ہے۔ زندگی میں کچھ پل ایسے آتے ہیں جنہیں ہم چاہ کے بھی اپنی یادداشت سے مٹا نہیں سکتے۔ مجھے اختلاف ہے ان لوگوں سے جو کہتے ہیں وقت ہر زخم کا مرہم ہے۔ جب خدا کرم کرتا ہے تو وسیلے بھی بن جاتے ہیں اور مانگنے کا سلیقہ بھی آ جاتا ہے۔ دوستو اپنی ضد کو بڑا کیجیے، کامیابی کے لیے نئے راستے مل جائیں گے۔ اگر راستے نہ بھی ملیں تو آپ خود بنا لو گے۔ لوگوں سے دھوکہ کھانے کے بعد بعض دفعہ انسان اتنا محتاط ہو جاتا ہے کہ اچھے لوگوں سے بھی ڈرنے لگتا ہے۔ انسان اپنی زندگی میں گزرتا ہوا وقت تو نہیں دیکھ سکتا، لیکن اس گزرے ہوئے وقت میں بہت کچھ دیکھ لیتا ہے۔ اتنی ٹھوکریں مارنے کا شکریہ آئے زندگی، چلنے کا نہ صحیح سنبھلنے کا ہنر تو آ ہی گیا۔ منزلوں سے گمراہ بھی کر دیتے ہیں کچھ لوگ، یوں ہر کسی سے راستہ پوچھنا اچھا نہیں ہوتا۔ کسی کو خوش دیکھ کر اگر آپ خوش ہوتے ہیں تو یقیناً آپ ایک خوبصورت انسان ہیں۔ محبت عزت ہوتی ہے، خیرات نہیں، نصیب سے ملتی ہے، اوقات سے نہیں۔ خاموشی ایک بہترین عادت ہے، خاص کر تب جب آپ جاہلوں میں گھرے ہوئے ہوں۔ میں سب کچھ جانتا ہوں، بس یہی سوچ انسان کو کنویں کا میڈک بنا دیتا ہے۔ شیر کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ایک گیدڑ کیا سوچتا ہے۔ جب رشتے سچے ہوں تو انہیں سنبھالنا نہیں پڑتے، اور جن رشتوں کو سنبھالنا پڑے وہ سچے نہیں ہوتے۔ یہ دل بھی عجیب چیز ہے، جب کسی پر آتا ہے تو انتہا، اور جب نفرت کرتا ہے تو بھی انتہا۔ کبھی کبھی ہم غلط وقت پہ غلط لوگوں کے سامنے رو پڑتے ہیں۔ لوگ غلط نہیں ہوتے، بس وہ ہماری ذاتی زندگی سے بے خبر ہوتے ہیں۔ یا اللہ، موت کی تلخی، قبر کی سختی، حشر کی شرمندگی، جہنم کی آگ سے ہماری حفاظت فرما۔ نصیحت وہ سچی بات ہے جسے ہم کبھی غور سے نہیں سنتے، اور خوشامد ایک بدترین دھوکہ ہے جسے ہم پوری توجہ سے سنتے ہیں۔ خوشی بہت سستی ہے اس دنیا میں، ہم ہی ڈھونڈتے ہیں اسے مہنگی دکانوں میں۔ مضبوط لوگ خاموش رہتے ہیں، کسی سے شکایت نہیں کرتے۔ دو ہی چیزیں ایسی ہیں جن میں کسی کا کچھ نہیں جاتا، ایک مسکراہٹ اور دوسری دعا۔ ہمیشہ بانٹتے رہیے۔ زمانہ تو باتیں ہی کرتا ہے، سامنے بھی اور پیٹھ پیچھے بھی، لیکن یہ آپ کی ذات پہ منحصر ہے کہ کس بات کو سنی انسنی کر دیتے ہیں اور کس بات کو دل سے لگا لیتے ہیں۔ محبت نہیں، موت اندھی ہوتی ہے، وہ نہ حسن دیکھتی ہے، نہ دولت، نہ عمر، نہ جوانی۔ زندگی میں کافی ٹھوکریں ملتی ہیں، لیکن زندگی میں اپنے پیروں پہ اٹھ کھڑے ہونے کا فیصلہ ہمارا اپنا ہوتا ہے۔ اگر عورت چاہتی ہے کہ وہ خوبصورت نظر آئے تو اسے چاہیے کہ وہ نظر نہ آئے۔ اگر کسی چیز کو دل سے چاہتے ہو تو اس وقت تک کڑی محنت کرو جب تک اسے حاصل نہیں کر لیتے۔ کسی کا دل نہ دکھانا، اس نے صبر کر لیا تو تیرے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ ڈر اور خوف انسان کو کسی نہ کسی کا محتاج بنا دیتا ہے۔ اس سے بہتر یہ نہیں کہ اس رب سے ڈرو جس نے ڈر اور خوف کو پیدا کیا۔ اور صبر کا گھونٹ دوسروں کو پلانا تو آسان ہے، خود پیتے ہوئے پتہ چلتا ہے کہ ایک ایک قطرہ پینا کتنا بھاری پڑتا ہے۔ اور بس دوستو، کسی کو اس کی ذات اور لباس کی وجہ سے حقیر مت جانو، کیونکہ تمہیں دینے والا اور اس سے دینے والا ایک ہی خدا ہے۔ وہ اسے عطا بھی کر سکتا ہے اور تم سے چھین بھی سکتا ہے۔
حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پریشانی اس زمانے کو کہتے ہیں جب تمہیں اپنی زندگی ناپسند ہونا شروع ہو جائے۔ جب آپ کو آپ کی زندگی ناپسند ہے تو اور کسے پسند ہوگی؟ یہ آج کے انسان کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ وہ اپنی زندگی کو حالات کی کمی و بیشی سے ناپسند کر رہا ہے۔ اس لیے اسے نصیحت یہ ہے کہ اپنی زندگی کو پسند کرے، اور جب تکلیف کی شدت آئے تو اس کو دور کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کبھی کبھی آپ ایسی نصیحتوں اور محفلوں میں جاؤ کہ جہاں آپ محویت حاصل کر سکو۔ محویت خیال کا وہ مقام ہے جہاں غم اور خوشی دونوں ہی بے معنی ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سبھی ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج کی پیاری سی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس، اور آپ سے گزارش اتنی سی ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی موجود بیل کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ تمام آنے والی خوبصورت ویڈیوز آپ کو بر وقت حاصل ہوتی رہیں۔ پتہ ہے اصل خوشی کیا ہے؟ جب کوئی خواہش دل میں ہو اور اچانک سے قبول ہو جائے۔ بہت لاڈ آتا ہے اس وقت اپنے اللہ پر۔ جب ہم کسی رشتے سے تھکنے لگ جاتے ہیں تب ہمیں اس میں صرف خامیاں ہی نظر آنے لگتی ہیں۔ کہتے ہیں پیار کرنے والے خوبصورت پھول دیکھ کے پیار کا اظہار کرتے ہیں، تو پھر اللہ تو ہم سے بہت پیار کرتا ہے کہ جتنے پھول اللہ نے ہمیں دیے ہیں اور کوئی نہیں دے سکتا۔ ہر کالی رات کے بعد خوشگوار صبح ضرور آتی ہے۔ ایک تہجد گزار سے زیادہ اس کا تجربہ کس کو ہوگا؟ میں سائنس کو بنیاد بنا کر جنت کی تلاش میں نکلا، کئی دفعہ بھٹکا، کئی دفعہ گرا، کئی دفعہ سنبھلنے کی کوشش کی، اور آخر کار سمجھ آیا کہ جنت نہ سائنس کی بنیاد پر بنی ہے نہ اس بنیاد پر ملے گی۔ انسان کی نظر اگر ثواب اور گناہ کے ترازو پر رہے تو وہ خود ہی جھک جاتی ہے۔ اور سوچو، خوبصورتیوں کے خالق رب نے اس رشتے کو کتنا خوبصورت بنایا ہوگا جو اس نے اپنی سب سے خوبصورت تخلیق آدم کے لیے بے انتہا خوبصورت مقام جنت میں بنایا۔ کاش کہ نئی سوچ میاں بیوی کے رشتے کی خوبصورتی کو سمجھ پاتی۔ صرف ایک ہی شخص آپ کی زندگی بدل سکتا ہے، اور وہ آپ خود ہیں۔ اگر ہمیں کسی نامحرم سے محبت ہو جائے تو محبت کوئی گناہ نہیں ہوتی، بس محبت کی شرط نکاح ہونی چاہیے۔ محبت حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کو بھی آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوئی تھی، اور انہوں نے فوراً نکاح کا پیغام بھیجا۔ نامحرم کی محبت کتنی بھی پاک کیوں نہ ہو، اگر آپ کی منزل نکاح نہیں تو وہ رشتہ حرام ہے، وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ محبت تو ہو جاتی ہے، لیکن جب محبت ہو تو نکاح کرو۔ اگر وہ محبت نکاح تک نہیں جا سکتی تو خاموش ہو جاؤ اور معجزے کا انتظار کرو۔ اگر وہ آپ کے نصیب میں ہے تو آپ کو ضرور ملے گا، سالوں بعد ہی کیوں نہ ملے، وہ آپ کو مل کے رہے گا۔ لیکن اس دوران اگر کوئی ایسا شخص جو آپ سے پیار بھی کرتا ہو اور آپ سے شادی کرنا چاہتا ہو تو اسے ضرور کر لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جسے آپ محبت کرتی ہوں وہ آپ کے نصیب میں ہو ہی نہ، اور اللہ نے آپ کے لیے آپ کے صبر کو دیکھتے ہوئے کوئی ایسا وسیلہ بھیج دیا جو آپ کے نصیب کے لیے بہتر ہوگا، جو آپ کو بہت زیادہ محبت دے گا، جو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ تو کسی کے انتظار کرنے سے بہتر ہے، سالوں سال انتظار کرنے سے بہتر ہے کہ جلد شادی کر لی جائے۔ اسی میں اللہ کی بہتری ہوگی، اللہ کی مصلحت ہوگی۔ دوستو، ناقدری کرنے والے خالی ہاتھ رہ جاتے ہیں۔ دیکھیں، محبت کی کوئی قضا نہیں ہوتی، اللہ بہتر نہیں بہترین کرے گا، یقین رکھو۔ جو شخص آپ سے محبت کرتا ہے وہ آپ کو ذہنی اذیت نہیں دیتا، وہ آپ کی غلطیاں نہیں پکڑتا، وہ آپ کو زیادہ انتظار نہیں کراتا، وہ آپ کے سامنے کوئی ایسی ڈیمانڈ نہیں رکھتا جسے آپ پورا نہ کر سکیں، وہ آپ کو پریشان نہیں کرتا، اداس نہیں کرتا، بلکہ وہ آپ کو سمجھتا ہے، آپ کا خیال رکھتا ہے، آپ کی قدر کرتا ہے۔ دوستو، اپنے معاملات اللہ پر چھوڑ دو اور بس انتظار کرو اللہ کے کن کہنے کا۔ وہی لوگ خوبصورت ہوتے ہیں جن سے بات کر کے دل ہلکا اور مطمئن ہو جائے۔
الفاظ پڑھنے کے لیے آنکھیں اور احساس پڑھنے کے لیے دل چاہیے ہوتا ہے۔ خامیاں سب میں ہوتی ہیں مگر نظر صرف دوسروں میں آتی ہیں۔ لوگوں کو دعا کے لیے کہنے سے زیادہ بہتر ہے کہ ایسے عمل کرو کہ لوگوں کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے۔ دکھ سے لپٹے ہوئے لوگ دعائیں بہت کمال کی دیتے ہیں۔ جہاں بھی رہو مخلص ہو کر رہو، کیونکہ آپ نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے۔ بھول جانے کا ہنر مجھ کو سکھاتے جاؤ، جا رہے ہو تو سبھی نقش مٹاتے جاؤ۔ چلو رسمن ہی صحیح، مڑ کے مجھے دیکھ تو لو، توڑتے توڑتے یہ تعلق تو نبھاتے جاؤ۔ جب اللہ چاہتا ہے کہ کسی بندے سے دوستی کرے تو اس کی زبان پر اپنا ذکر اور دل پر اپنی فکر کے دروازے کھول دیتا ہے۔ جب تک ہم اللہ کے راستے پر ثابت قدمی سے چلتے رہیں گے تب تک کوئی بھی ہمیں جھکانے کی ہمت نہیں کر سکے گا۔ اور یاد رکھو، جو تکلیف تم خود برداشت نہیں کر سکتے وہ کسی دوسرے کو بھی نہ دو۔ آنسوؤں کا وزن تو نہیں ہوتا، پھر بھی ان کے گر جانے سے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ جھوٹ اس لیے بھی بک جاتا ہے کیونکہ سچ کو خریدنے کی اوقات ہر کسی کی نہیں ہوتی۔ بے عزتی کا جواب اتنی عزت سے دیں کہ سامنے والا خود ہی شرمندہ ہو جائے۔ کبھی بھی کسی کو نیچی نظر سے مت دیکھو، کیونکہ تمہاری جو حیثیت ہے یہ تمہاری قابلیت نہیں بلکہ اللہ کا تم پہ کرم ہے۔ حقیقی عشق وہ ہوتا ہے جو حد میں رہ کر بے حد کیا جائے۔ جن میں تنہا چلنے کے حوصلے ہوتے ہیں ایک دن انہی کے پیچھے قافلے ہوتے ہیں۔ ایک آدمی نے کسی بزرگ سے پوچھا، میرا اللہ اس وقت کیوں نہیں سنتا جب میں مانگتا ہوں؟ بزرگ نے مسکرا کر کہا، وہ تیرے گناہوں کی سزا بھی اس وقت نہیں دیتا جب تو کرتا ہے، اور وقت ثابت کر ہی دیتا ہے کہ اللہ کے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ کسی انسان کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر کوئی یہ نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے۔ اور یاد رکھو، خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں، آپ کے فیصلوں سے ہے۔ کسی انسان کی نرمی اس کی کمزوری کو ظاہر نہیں کرتی، کیونکہ پانی سے نرم کوئی چیز نہیں ہے، لیکن پانی کی طاقت چٹانوں کو ریزہ ریزہ کر دیتی ہے۔ اور پتہ ہے، ہم اللہ کو کبھی پہلا اور واحد آسرا نہیں مانتے بلکہ ہمیشہ آخری آسرا سمجھتے ہیں۔ بس اسی وجہ سے ہم ہر وقت بھٹکتے رہتے ہیں۔ کشتی ہچکولے کھا رہی ہو تو اللہ کی رحمت کو پکارا جاتا ہے، جب کشتی کنارے لگ جائے تو اپنے زور بازو کے قصیدے پڑھے جاتے ہیں۔ بہت کم انسان ایسے ہیں جو اپنے حاصل کو رحمت پروردگار سمجھتے ہیں۔ کسی کا بھی اتنا دل مت دکھاؤ کہ اس کے آنسو آپ کے لیے سزا بن جائیں۔ دوستو، خلوص اور عزت بہت مہنگے تحفے ہیں، اس لیے ہر کسی سے ان کی امید نہ رکھو، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔ دوستو، اپنے دل کو مضبوط بناؤ اور اللہ پر یقین کرو، تمہاری ہر مشکل آسان کر دے گا۔ کوئی کہتا ہے دنیا پیار سے چلتی ہے، کوئی کہتا ہے دنیا دوستی سے چلتی ہے، جب آزمایا تو پتہ چلا دنیا صرف مطلب سے چلتی ہے، مطلب سے چلتی ہے۔ اگر ہمیں کسی نامحرم سے محبت ہو جائے تو محبت کوئی گناہ نہیں ہوتی، بس محبت کی شرط نکاح ہونی چاہیے۔ محبت حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کو بھی آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوئی تھی، اور انہوں نے فوراً نکاح کا پیغام بھیجا۔ نامحرم کی محبت کتنی بھی پاک کیوں نہ ہو، اگر آپ کی منزل نکاح نہیں تو وہ رشتہ حرام ہے، وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ محبت تو ہو جاتی ہے، لیکن جب محبت ہو تو نکاح کرو۔ اگر وہ محبت نکاح تک نہیں جا سکتی تو خاموش ہو جاؤ اور معجزے کا انتظار کرو۔ اگر وہ آپ کے نصیب میں ہے تو آپ کو ضرور ملے گا، سالوں بعد ہی کیوں نہ ملے، وہ آپ کو مل کے رہے گا۔ لیکن اس دوران اگر کوئی ایسا شخص جو آپ سے پیار بھی کرتا ہو اور آپ سے شادی کرنا چاہتا ہو تو اسے ضرور کر لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جسے آپ محبت کرتی ہوں وہ آپ کے نصیب میں ہو ہی نہ، اور اللہ نے آپ کے لیے آپ کے صبر کو دیکھتے ہوئے کوئی ایسا وسیلہ بھیج دیا جو آپ کے نصیب کے لیے بہتر ہوگا، جو آپ کو بہت زیادہ محبت دے گا، جو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ تو کسی کے انتظار کرنے سے بہتر ہے، سالوں سال انتظار کرنے سے بہتر ہے کہ جلد شادی کر لی جائے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔
अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद हसन आस, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। वो जब काया पलटता है तो इस तरह पलटता है, जिन्हें पलकों पे बिठाया हो वो नजरों तक से गिर जाते हैं। आपने सारी जिंदगी उनकी पूजा की थी, आज जब हकीकत खोलकर सामने आ गई तो खुद से नजरें मिलाने के काबिल नहीं रहे। मोहब्बतें सारी छीन कर वो आजमा रहा है तुम्हें, कोई तुम्हारा बन न सका तभी वो अपना बना रहा है तुम्हें। दिल न सोए तो जान लो वो अपनी जानिब बुला रहा है तुम्हें। तुम्हारी सभी चाहतें मोहताज हैं उसके एक गुण की, बेबसी तुम्हारे वजूद से लगाकर वो यही बता रहा है तुम्हें। वजूहात मसलियतों की तो तुम्हारे रूबरू होती है, वो कैसे खुश रख सकता है जो रुला रहा है तुम्हें। वो फरमाता है मुझसे मिलवाने वाली तमाम राहें खुली हैं तुम पर, तुम चलने को तैयार ही नहीं होते, वरना तो वो रास्ता दिखा रहा है तुम्हें। उसी की जानिब से मुलाकात का इशारा है जो तड़पता ख्याल रात भर जगा रहा है तुम्हें। या अल्लाह, मुझे उन गुनाहों से दूर रख जिनकी वजह से तू मुझसे दूर है। बादशाहों ने बादशाही छोड़कर दरवेशी कबूल तो की, लेकिन किसी दरवेश ने दरवेशी छोड़कर कभी बादशाही कबूल नहीं की। अल्लाह की आजमाइश से गुजरना आसान बहुत है और लोगों की आजमाइश से गुजरना मुश्किल है। और पता है लोगों का दिल हमसे क्यों भर जाता है, क्योंकि हम उनको मुसलसल मुयस्सर होते हैं। ज़रूरी नहीं हर ताल्लुक़ की वजह मोहब्बत हो, कुछ रिश्ते मोहब्बत से ऊंचा मकाम रखते हैं। या अल्लाह, आए पाक परवरदिगार, हमारी तमाम मुश्किलों को अपनी रहमत के वास्ते आसानियों में बदल दे। हमारे हाल पर रहम फरमा, अपनी रहमत की नज़र हम पर और हमारे माँ बाप और अहलो अयाल पर डाल। आमीन या रब्बुल आलमीन। सदका दूं कोई कि गम रद्द हो जाए, वो यूं मिलने आए कि हाथ हो जाए, और फिर जो तुम्हारे लिए मरता हो उसे अपने हाथों से नहीं मारा करते। दुनिया में अगर आए हो तो जीने का हुनर रखना, दुश्मन का डर नहीं, बस अपनों पर नजर रखना। जिंदगी मुसलसल इम्तिहान है, यहाँ 10 बार गिरने के बाद 11वें पर उठकर खड़े होने का नाम कामयाबी है। मट्टी का मटका और ख़ानदान की कीमत सिर्फ बनाने वाले ही को पता होती है, तोड़ने वाले को नहीं। दुआ मांगकर इंतज़ार करो किस्मत के बदल जाने का, क्योंकि अल्लाह के दरबार में कोई दुआ रद्द नहीं होती। आए अल्लाह, किबला अव्वल और फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों की हिफाजत फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। जब तक तुम लड़ते रहोगे तुम्हारी ज़िंदगी के फ़ैसले कोई और लेता रहेगा। जो उड़ने का शौक़ रखते हैं वो गिरने का खौफ नहीं रखते हैं। मंजिलों से गुमराह भी कर देते हैं कुछ लोग, यूं हर किसी से रास्ता पूछना अच्छा नहीं होता। अपने काम में इस तरह डूब जाओ कि कामयाबी के अलावा कुछ दिखाई ना दे। पैसा तो सब कमाते हैं दोस्तों, दुआएं भी कमाओ। दुआ वहाँ काम आती है जहाँ पैसा काम नहीं आता। कौन कब किसका और कितना अपना है ये सिर्फ वक्त ही बताता है। आजमाइश के बाद जब तुम अल्लाह के करीब हो जाते हो तब वो तुम्हें ऐसी अनदेखी ताकत दे देता है कि तुम उन तमाम हालात से निडर होकर लड़ जाते हो जो तुम्हारी नज़र में नामुमकिन होते हैं। जानते हो तुम्हें अपनी हिम्मत क्यों देता है? क्योंकि जब तुम उस पर यकीन रखते हो तब वो तुम्हें यकीन के मोज़ दिखाता है। जब तुम उसे अपने लिए काफ़ी कर लेते हो तब वो तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाता है। कभी कभी इंसान इस कदर बेबस और लाचार हो जाता है कि उसको उन तमाम रिश्तों से जिनके साथ उसने हमेशा रहने के वादे किए होते हैं सब बेमायनी लगता है। बाज़ दफ़ा जो रिश्ते इंसान का सुकून होते हैं वही बेपनाह तकलीफ़ दे जाते हैं। कभी कभी किसी की बातों को इस कदर गहराई में ले जाते हैं कि जब कभी गौर करें तो वो चीखें कान के पर्दों को फाड़ते हुए फिजा में गूंजना शुरू हो जाती हैं। पता है दुख किस वक्त लगता है? जब आप रास्ता ढूंढो तो कोई राह ना हो, आंसुओं पर दुआ ना हो, दिल की कैफियत भी हो और जवाब भी ना हो, मोहब्बत हो पर चाह ना हो। मिलने न मिलने की डोर रब के हाथ में है, सांसों की डोर उसके हाथ में है, वो तो हर शय पर कादिर है। उस सोच से
کہ تم جو مانگ رہے ہو وہ حلال ہے یا حرام، اچھا ہے یا برا، وہ سب جانتا ہے۔ اسے کبھی دلیلوں کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ تو سب کو بلاتا ہے کہ آؤ میرے پاس، جو مانگنا ہے نادانو مجھ سے مانگو۔ وہ کبھی دھتکارے گا نہیں، بالکل نہیں کبھی۔ اگر برائی بھی کرو گے تو اس کی سزا سے پہلے رہنمائی کرے گا۔ وہ قادر ہے بے شک، وہ ہر عیب سے پاک ہے بے شک۔ وقت سے اگر کچھ سیکھنا ہے تو یہ سیکھ وقت کبھی نہیں رکتا۔ ویسے ہی تم زندگی میں آگے بڑھتے رہو، مت رکو۔ کسی کی ذات کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے اپنی ذات کا ایک ٹکڑا توڑ کر اسے دکھانا ہوتا ہے۔ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ میں نہ جگنو ہوں، دیا ہوں، نہ کوئی تارا ہوں، روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، خواب آ کر میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ مور ہوتا ہے جوانی کا سنبھلنے کے لیے، اور سب لوگ یہی آ کر پھسلتے کیوں ہیں؟ میں کدا ظرف کے معیار کا پیمانہ ہے، خالی شیشوں کی طرح لوگ اچھلتے کیوں ہیں؟ لوگ اچھلتے کیوں ہیں؟ راہ کی چٹان تک کو توڑ دیتی ہے بات چھوٹی سی، اگر چپ جائے دل میں تو زندگی کے راستوں کو بھی موڑ دیتی ہے۔ اور پھر جب اللہ کرم کرتا ہے تو وسیلے بھی بن جاتے ہیں اور مانگنے کا سلیقہ بھی آ جاتا ہے۔ اور بس دوستو، کسی کی اچھائی کا اتنا بھی فائدہ مت اٹھاؤ کہ وہ برا بننے کے لیے مجبور ہو جائے۔ برا ہمیشہ وہ بنتا ہے جو اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہو، جو اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہو۔ محبتیں ساری چھین کر وہ آزما رہا ہے تمہیں، کوئی تمہارا بن نہ سکا تبھی وہ اپنا بنا رہا ہے تمہیں۔ دل نہ سوئے تو جان لو وہ اپنی جانب بلا رہا ہے تمہیں۔ تمہاری سبھی چاہتیں محتاج ہیں اس کے ایک کن کی، بے بسی تمہارے وجود سے لگا کر وہ یہی بتا رہا ہے تمہیں۔ وجوہات مصلحتوں کی تو تمہارے روبرو ہوتی ہے، وہ کیسے خوش رکھ سکتا ہے جو رلا رہا ہے تمہیں۔ وہ فرماتا ہے مجھ سے ملوانے والی تمام راہیں کھلی ہیں تم پر، تم چلنے کو تیار ہی نہیں ہوتے، ورنہ تو وہ راستہ دکھا رہا ہے تمہیں۔ اسی کی جانب سے ملاقات کا اشارہ ہے جو تڑپتا خیال رات بھر جگا رہا ہے تمہیں۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔